السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اس عظیم الشان کانفرنس کے معزز صدر محترم اسٹیج کے اوپر جلوہ افروز جماعت کے باوقار معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین ماؤں اور بہنوں مجھے عنوان دیا گیا ہے نوجوان تباہی کے دہانے پر اس عنوان کو اگر بدل دیا جائے اور یوں کہا جائے کہ معاشرہ تباہی کے دہانے پر سماج تباہی کے دہانے پر تو عنوان بدل جائے گا حقیقت نہیں بدلے گی معاشرہ اگر آج تباہی کے دہانے پر ہے معاشرے سے اگر آج اچھائیاں ختم ہو رہی ہیں سماج میں اگر آج برائیاں فروغ پا رہی ہیں تو بہت بڑا رول اور بہت بڑا کردار میرے پیارے بھائیوں اس میں نوجوانوں کا ہے نوجوان سماج کا وہ امپورٹنٹ اور اہم حصہ ہے کہ کوئی بھی سماج اور کوئی بھی معاشرہ نوجوانوں کے بغیر کمپلیٹ نہیں ہوتا نوجوان اس معاشرے کی جان ہے اس معاشرے کا کیپیٹل ہے اس کا سرمایہ ہے اور میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا کے ہر ملک دنیا کے ہر سماج کے پروجیکٹ کا حصہ ہے نوجوان دنیا کا کوئی ملک نوجوانوں کو کام میں لائے بغیر ترقی نہیں کر سکتا دنیا کی کوئی قوم آگے نہیں بڑھ سکتی جب تک اس کے نوجوان باہمت نہ ہو اس کے نوجوان باعمل نہ ہو اس کے نوجوان محنتی نہ ہو اور دنیا کی جس قوم کے نوجوان بیکار ہو جائیں جس قوم کے نوجوان نشے کے عادی ہو جائیں اس قوم کے نوجوان بیکار اور بے مطلب ہو جائیں وہ قوم صفحہ ہستی سے مٹ جایا کرتی ہے میرے عزیز ساتھیوں اسلام بھی اس دنیا کے اندر ایک صالح معاشرے کی تشکیل کا پروجیکٹ رکھتا ہے اسلام کا پروجیکٹ یہ ہے کہ دنیا میں ایک اچھا سماج بنے ایک بہترین سماج بنے اور اسلام اپنے اس پروجیکٹ کے لیے نوجوانوں کو آگے رکھتا ہے ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا جب ہم نام پڑھتے ہیں آپ کی سیرت جب ہم پڑھتے ہیں تو آپ کے صحابہ کرام میں جو چوٹی کے صحابہ کرام ہیں اسلام کی جڑوں کو جنہوں نے پانی دیا ہے اسلام کی بنیادوں کو جنہوں نے مضبوط کیا ہے ان میں میجورٹی نوجوان صحابہ کرام کی نظر آتی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرتے ہیں ان کی عمر کتنی 38 سال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرتے ہیں عمر کتنی 30 سال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوان حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوان حضرت سعید ابن زید نوجوان حضرت ارقم بن ابی ارقم نوجوان حضرت مصعب ابن عمیر نوجوان یہ پوری ٹیم ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نوجوانوں کی ٹیم ہے میرے نوجوان ساتھیو افسوس اس بات کا ہے ملال اس بات کا ہے دکھ اس بات کا ہے کہ آپ کو اپنی اہمیت کا اندازہ ہی نہیں ہے آپ کو اپنی ویلو پتا نہیں ہے آج اس معاشرے کو تباہ کرنے والی معاشرے کو خراب کرنے والی طاقتوں کے ٹارگٹ آپ ہیں اور افسوس یہ ہے کہ آپ کو پتا بھی نہیں ہے کہ آپ ٹارگٹ ہیں علامہ اقبال کہتے ہیں وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا قافلہ لٹ رہا ہے اور قافلے کو پتا نہیں کہ ہم لٹ رہے ہیں یہ افسوس کی بات ہے آج ہمارا نوجوان ٹارگٹ پر ہے آج اسے خراب کرنے کی اسے بگاڑنے کی اسے تباہ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں اور اسے پتہ ہی نہیں ہے اسے احساس ہی نہیں ہے
میرے پیارے ساتھیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو بڑی اہمیت دی ہے، ہمارے دین کے اندر، ہماری شریعت کے اندر نوجوانوں کو بڑی اہمیت دی گئی ہے۔ آپ قرآن اٹھائیے، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اللہ قرآن میں بیان کرتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جب نبی بن کر، رسول بن کر اپنی قوم کے سامنے آئے تو قرآن کہتا ہے فما آمن لموسیٰ الا ذریت من قومی، موسیٰ علیہ السلام کے اوپر ان کی قوم کے چند لوگ ایمان لائے، چند لوگ ایمان لائے۔ وہ کون لوگ تھے؟ قرآن کہتا ہے ذریت من قومی، وہ نوجوان تھے، وہ نئی نسل تھی، بوڑھے لوگ ایمان نہیں لائے، معمر اور عمر دراز لوگ ایمان نہیں لائے، موسیٰ کی دعوت پر لبیک کہنے والے ان کی قوم میں نوجوان لوگ تھے۔ میرے بھائیو، پرسو جمعہ کا دن تھا، اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہوگی آپ نے سورہ کہف کی تلاوت کی ہوگی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جو جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے اگلے جمعہ تک اللہ تبارک و تعالی اس کو نور عطا کرتا ہے، اس کو روشنی عطا کرتا ہے۔ آپ سورہ کہف پڑھتے ہیں، سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک واقعہ بیان کیا ہے، ایک قصہ بیان کیا ہے۔ اس واقعے کی ڈیٹیل میں مت جائیے، اس کی تفصیلات میں مت جائیے، قرآن کریم نے واقعہ پیش کیا ہے، لیکن قرآن کریم ایک بات کو ہائی لائٹ کرتا ہے، انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، اللہ کے کچھ نوجوان بندے تھے جو اپنے رب کے اوپر ایمان لائے۔ قرآن کریم انہیں ہائی لائٹ کرتا ہے کہ دنیا والوں سنو، ایمان کی طاقت، توحید کی دعوت سب سے پہلے قبول کرنے والے دنیا میں نوجوان تھے۔ کل قیامت کا دن ہوگا، گرمی سے اور سورج کی تپش سے لوگ بے حال ہوں گے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں سباتن یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات طریقے کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ ان سات خوش نصیب بندوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وشاب النشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان بھی ہوگا اس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہوگی۔ میرے بھائیو، انسان کی زندگی کا سب سے کمپلیٹ دور، سب سے پرفیکٹ دور جوانی کا دور ہوتا ہے، جس میں دماغ بھی سب سے بہترین کام کرتا ہے، شعور بھی سب سے زیادہ ہوتا ہے، انسان سب سے زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے۔ اسی لیے جنتی جب جنت میں جائیں گے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنتی جوان ہوں گے، جنتی جوان ہوں گے، اور لا یحرمون ابدا، جنتی کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے، جنت میں بڑھاپا نہیں ہوگا، کیونکہ بڑھاپا کمزوری ہے اور جوانی طاقت ہے، جوانی انسان کی زندگی کا سب سے بہترین دور ہے۔ مگر آج ہمارا نوجوان تباہی کے دہانے پر ہے، آج برباد ہے، کس کس چیز میں برباد ہے، میں کس کس چیز کا نام لوں۔ سب سے بڑی تباہی جو ہمارے نوجوان کو لاحق ہے کہ آج دین اور ایمان کے معاملے میں تباہ ہے۔ آج انٹرنیٹ پر کسی کی باتیں سن کر، مجھے ابھی گلبرگہ سے آئے ہوئے ایک ہمارے نوجوان ساتھی نے دکھایا، کرناٹک میں، گلبرگہ آپ کے بہت زیادہ دور نہیں ہے بمبئی سے، ایک جھوٹا نبی پیدا ہوا ہے، ہمارے پڑوسی ملک سے ایک جھوٹا نبی پیدا ہوا ہے جو اپنے آپ کو احمد عیسیٰ کہتا ہے۔ ہمارے ایک نوجوان ساتھی نے دکھایا، گلبرگہ کے چند نوجوان اس جھوٹے نبی پر ایمان لے آئے، مرتد ہو گئے، اس جھوٹے نبی کو نبی مان لیا۔ یہ سب سے بڑی تباہی ہے، دل خون کے آنسو روتا ہے کہ کوئی اپنے آپ کو مہدی کہہ دے ہم مان لیتے ہیں، کوئی اپنے آپ کو عیسیٰ کہہ دے ہم مان لیتے ہیں۔ میرے بھائیو، آج ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے والے، ہماری توحید کو برباد کرنے والے، ہمارے ایمان کو ختم کرنے والے سینکڑوں کی تعداد میں، اور انٹرنیٹ آج بہت بڑا میڈیم بن چکا ہے، آج یوٹیوب بہت بڑا ذریعہ بن چکا ہے، ایسی طاقتیں آج ہمارے نوجوانوں کو تباہ کر رہی ہیں۔ ایک مسلمان کی سب سے بڑی پونجی اس کا ایمان ہے، سب سے بڑی دولت اس کا ایمان ہے، اور کل قیامت کے دن یہ دولت اگر نہیں ہے تو سب بیکار ہے۔ اللہ فرماتا ہے سورہ آل عمران کے اندر ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن یقبل من احدہم ملء الارض ذهبا، جو لوگ ایمان نہیں لا پائے، کفر کی حالت میں انتقال کر گئے، کل قیامت کے دن وہ زمین بھر کے سونا بھی اللہ کی بارگاہ میں دے دے تو قبول نہیں کیا جائے گا۔ ایمان اتنی بڑی دولت ہے کہ قیامت کے دن زمین بھر کے سونا دے کر کے بھی بچ نہیں سکتے،
آج اس ایمان کو ختم کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اور میں اپنے نوجوانوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ انٹرنیٹ پر، یوٹیوب پر، سوشل میڈیا پر دین کا نام لے کر، حق کا نام لے کر، قرآن و حدیث کا نام لے کر بھی آپ کو قرآن و حدیث سے دور کیا جائے گا. یہ پیارے نبی کی پیشن گوئی ہے. آپ کو پہچاننا ہوگا کہ کون قرآن و حدیث کی بات کر رہا ہے اور کون قرآن و حدیث کے نام پر ہمیں گمراہ کر رہا ہے. اس لیے کہ پیارے نبی نے فرمایا تھا، بخاری کی روایت ہے، یاتی فی آخر الزمان قوم خدساء الاسنان سفہاء الاحلام یقولون من خیر قول البریہ یمرقون من الاسلام کما یمرق السہم من الرمیہ. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ آخری زمانے میں، قیامت کے پہلے، ایسے لوگ ہوں گے جو نوجوان ہوں گے، نوجوان ہوں گے اور بے وقوف ہوں گے، کم عقل ہوں گے، بڑی اچھی باتیں کریں گے لیکن اسلام سے نکل جائیں گے. جیسے تیر شکار کو آر پار کر کے نکل جاتا ہے ویسے وہ اسلام سے نکل جائیں گے. قرآن و حدیث کا نام لینے والا ہر آدمی صحیح نہیں ہے. آج انٹرنیٹ پر آپ دیکھیں شکیل بن حنیف کا فتنہ موجود ہے، انجینئر علی مرزا کا فتنہ موجود ہے، اور ابھی احمد عیسیٰ نام کا یہ آدمی جو اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے. افسوس ہے، دل خون کے آنسو روتا ہے کہ ہمارا مسلمان نوجوان کیسے اس کا ٹارگٹ بن جاتا ہے. جیسے ہم اپنے پیارے نبی کو نبی مانتے ہیں ویسے ہی ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے نبی خاتم النبیین ہیں، آخری نبی ہیں. آپ کے بعد دنیا میں کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. آپ کے بعد جو اپنے آپ کو نبی کہے وہ جھوٹا ہے، وہ کذاب ہے، وہ دجال ہے. اور اگر اسلامی حکومت ہو تو اس کی سزا سزائے موت ہے. اسلامی حکومت میں نبوت کا دعویٰ کرنے والے کی سزا سزائے موت ہے. افسوس ہے آج ہمارا نوجوان ایسے لوگوں کا ٹارگٹ ہو رہا ہے. علاج کیا ہے؟ علاج یہ ہے، علماء حق سے جڑو، ان علماء سے جڑو جو قرآن و حدیث کے جانکار ہیں اور صحیح منہج پر ہیں. اور انٹرنیٹ کے ذریعے علم حاصل کرو منع نہیں ہے، منع نہیں ہے. انٹرنیٹ کی دنیا بہت وسیع ہے مگر علماء سے رابطے میں رہو، علماء سے رابطے میں رہو. علماء زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ کس کا منہج کیا ہے. آپ نے حدیث نمبر کے حوالوں کی بنیاد پر، کسی کی چکنی چپڑی باتوں کی بنیاد پر اسے عالم تصور کر لیا، اسے داعی تصور کر لیا، اسے قرآن و حدیث کا مبلغ سمجھ لیا، حقیقت میں وہ آپ کی توحید پر ڈاکہ ڈال رہا ہے، آپ کے ایمان پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے. ایمان سب سے بڑی دولت ہے میرے بھائی، صحیح عقیدہ سب سے بڑی دولت ہے. اللہ قرآن میں کیوں کہتا ہے، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت نہ آئے مگر اسلام کی حالت میں. یعنی ایمان وہ چیز ہے، اسلام وہ چیز ہے، توحید وہ چیز ہے کہ مرتے دم تک اس کی حفاظت کی جائے. تو ہمارے نوجوان کے لیے سب سے بڑا خطرہ، سب سے بڑی تباہی ایمان کی تباہی ہے. دوسرا مسئلہ ہمارے نوجوان کے سامنے، دوسرا مسئلہ، زندگی کا کوئی آبجیکٹو نہیں ہے، زندگی کا کوئی گول نہیں ہے، زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے. کھانا ہے، کمانا ہے، انجوائے کرنا ہے. اللہ کی قسم یہ مومن کی زندگی نہیں ہے، یہ مسلمان کی زندگی نہیں ہے، یہ تو اللہ کو نہ ماننے والے کی، اللہ کے دشمن کی زندگی ہے. قرآن کہتا ہے، مکہ کے مشرکین کہا کرتے تھے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، ہم تو دنیا کی زندگی جی نہیں، ہم کو دنیا میں جینا ہے، یہی کھانا ہے، یہی پینا ہے، مر جانا ہے، آخرت کوئی چیز نہیں، قیامت کوئی چیز نہیں. مومن کی سوچ ایسی نہیں ہے. مومن ایک پروجیکٹ کا حصہ ہے، مومن کی زندگی کا ایک مقصد ہے، مومن کا ایک ٹارگٹ ہے. ٹارگٹ کیا ہے، مقصد کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، جینا اس کے لیے، مرنا اس کے لیے، نماز اس کے لیے، قربانی اس کے لیے. ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے میرے بھائیو. یہ دوسرا مسئلہ ہے. علاج کیا ہے؟ علاج بڑا سمپل ہے، علاج بڑا سمپل ہے. ایک آدمی گزرا تھا قارون نام کا، بہت بڑا پیسے والا ارب پتی آدمی تھا، خرب پتی آدمی تھا، بہت دولت تھی اس کے پاس. اس کی قوم کے نیک لوگوں نے قارون سے کہا، وابتغ فی ما آتاک اللہ الدار الآخرہ ولا تنس نصیبک من الدنیا، اے قارون تو دنیا کی زندگی میں آخرت کی تیاری کر، تو دنیا میں زندگی گزار، نوکری کر،
بزنس کر، شادی کر، بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کر، مقصد کیا ہو؟ آخرت کو بہتر بنانا ہو، دنیا کی زندگی کا مقصد آخرت کی تیاری ہو، یہ دوسرے مسئلے کا حل ہے۔ تیسرا مسئلہ، آج ہمارے بہت سارے نوجوان اپنے والدین کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان سے الگ رہتے ہیں، ان سے تعلق ختم کر لیتے ہیں۔ یہ بہت بڑا مسئلہ آج ہماری نوجوان نسل کا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسنان یعجلہم اللہ فی الدنیا، دو گناہوں کی سزا اللہ دنیا ہی میں دے دیتا ہے، دو گناہوں کی سزا دنیا ہی میں مل جاتی ہے، البغی و عقوق الوالدین، ایک ظلم کرنے کی سزا اور ایک والدین کو تکلیف دینے کی سزا۔ والدین غلط ہو سکتے ہیں، والدین کی سوچ غلط ہو سکتی ہے، والدین غلط ہو تب بھی ان کا ادب نہیں چھوڑنا، ان کی خدمت نہیں چھوڑنا، ان کے ساتھ حسن سلوک نہیں چھوڑنا۔ قرآن کہتا ہے اگر والدین شرک کی تعلیم دے، دنیا کا سب سے بڑا گناہ شرک ہے، اگر والدین شرک کی تعلیم دے تو قرآن کہتا ہے وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، ان کے شرک کی تردید کرو، ان کی غلط بات مت مانو، لیکن ان کے ساتھ دنیا میں اچھا سلوک کرتے رہو۔ یہ تیسرا مسئلہ ہمارے نوجوانوں کے سامنے ہے، والدین کے ساتھ بدتمیزی اور برا سلوک کرتے ہیں۔ چوتھا مسئلہ، آج ہر نوجوان تقریباً الا ماشاءاللہ ہر نوجوان عشق اور پیار کے چکر میں پڑا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد اور عورت کے اندر ایک دوسرے کے لیے قدرتی طور پر اٹریکشن رکھا ہے، کشش رکھی ہے۔ مرد کو عورت کی ضرورت ہے، عورت کو مرد کی ضرورت ہے، مگر آج حالات یہ ہیں، شادی کے پہلے بھی اور شادی کے بعد بھی ایک انسان کے مختلف عورتوں سے اور مختلف لڑکیوں سے اس کے تعلق ہوتے ہیں۔ ایک دور وہ تھا کہ کسی نوجوان لڑکے کا اگر کسی سے غلط تعلق ہوتا تو وہ چھپاتا تھا، آج لوگ اعلان کرتے ہیں، آج فخر کی چیز ہو گئی، آج یہ اسٹیٹس بن گیا، میری اتنی گرل فرینڈس ہیں، میری اتنی عورتوں سے میرے تعلق ہیں، میرا اتنا افیئر ہے۔ کالج کی زندگی، اسکولوں کی زندگی، آفیسز کی زندگی، آج معاشرہ کہاں جا رہا ہے میرے بھائیوں، آج ہمارے گھروں کا ماحول کہاں جا رہا ہے؟ افسوس اس بات کا ہے کہ یہ وبا، یہ بیماری صرف ان گھروں میں نہیں ہے جو بے دین ہیں، جو پردے سے دور ہیں، آج پردے والے گھروں میں بھی اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں۔ آج پردے والیاں بھی آپ کو ریسٹورنٹ اور پارکوں میں بوائے فرینڈ کے ساتھ نظر آ جائیں گی۔ میرے نوجوان ساتھیوں، یہ پرابلم ہے، اس کا سولیوشن کیا ہے؟ اللہ کے پیارے نبی نے نوجوانوں کو خطاب کر کے فرمایا، یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج، اے نوجوانوں، شادی کے قابل ہو جاؤ تو شادی کر لو، شادی کے لائق ہو جاؤ تو شادی کر لو، فانہ اغض للبصر، شادی سے دو فائدہ ہوگا، شادی سے نگاہیں جھک جائیں گی، واحسن للفرج، اور شرمگاہ محفوظ ہو جائے گی۔ دو بڑے فتنے ہیں، ایک نظر کا فتنہ، ایک شرمگاہ کا فتنہ۔ پیارے نبی نے علاج بتا دیا، شادی کر لو صحیح ٹائم پر۔ آج اس پروگرام میں، اس مجلس میں ہمارے یو پی کے بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں، بہار کے بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں، مجھے معلوم ہے دھاراوی اور سائن کے اندر ہمارے بہت سارے یو پی بہار کے بھائی ہیں۔ ہم آمین زور سے بولتے ہیں، ہم نماز میں ہاتھ سینے پر باندھتے ہیں، ہم رفع دین کرتے ہیں، ہم اہل الحدیث ہیں، ہم سلفی المسلک ہیں، ہمارا منہج قرآن و سنت والا، ہمارا عقیدہ صحابہ کرام والا، ہمارا منہج صحابہ والا، ہماری شادیاں رسم و رواج والی، ہماری شادیاں رسم و رواج والی، ہماری شادیاں جہیز والی، ہماری شادیاں بھاری بھرکم خرچ والی نہیں۔ میرے بھائیوں، آج سماج اگر تباہ ہے، آج اگر سماج میں زناکاری پھیل رہی ہے، بہت بڑا سبب یہ ہے کہ آج سماج میں ہم نے شادی کو مشکل کر دیا ہے، شادی کو رسم و رواج کے بوجھ سے بوجھل بنا دیا ہے۔ نکاح کو آسان کرو، شادی کو آسان کرو، اور یہ ذمہ داری ان لوگوں کی زیادہ ہے جن کو اللہ نے نوازا ہے، جو کروڑ پتی ہیں، جن کے پاس دولت دکھانے کے بہت سارے طریقے ہیں۔ میرے بھائی، نکاح کو آسان کرو تاکہ دنیا میں میسج جائے، سماج میں پیغام جائے، اور غریب لوگ بھی اپنی لڑکیوں کی اور لڑکوں کی شادی ٹائم پر کریں، آسانی کے ساتھ کریں۔ یہ چوتھا مسئلہ ہے جو آج ہمارے سماج کو برباد کر رہا ہے۔ پانچواں مسئلہ، نوجوانوں کو پانچویں چیز جو تباہ کر رہی ہے،
چاہے وہ لڑکے ہوں ہماری عورتیں ہوں یا ہمارے مرد حضراتوں, بے حیائی کا فتنہ ہے, بے حیائی کا فتنہ ہے. اللہ کی قسم آج مسلمان کے گھر سے شرم و حیا کا جنازہ نکل رہا ہے, شرم و حیا کا جنازہ نکل رہا ہے. آج مسلمان گھر کی لڑکیاں ٹک ٹاک پر ویڈیو بناتی ہیں اور دنیا ان کے حسن کا منظر دیکھتی ہے. آج مسلمان گھر کی لڑکیاں اسکولوں اور کالجوں کے فنکشن میں ڈانس کرتی ہے اور ماں باپ جھوم کر اپنی بچیوں کا ڈانس دیکھتے ہیں, اور کوئی منع کر دے کوئی سمجھائے تو کہا جاتا ہے تم کس دور کی بات کر رہے ہو, تم دقیانوس ہو, تم پرانے زمانے کی بات کرتے ہو, تھوڑے ماڈرن بنو. میرے بھائیو, جس گھر سے حیا چلی جائے, جس خاندان سے حیا چلی جائے, وہاں سے ایمان بھی چلا جاتا ہے. اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ان الحیاء والایمان قرنا جميعا, حیا اور ایمان دونوں ساتھ ساتھ رہتے ہیں. فإذا رفع احدهما رفع الآخر, جہاں سے حیا نکلی وہاں سے ایمان بھی نکل گیا. آج ہمارے گھروں میں شادی بیاہ کے موقع پر کیا حالات ہوتے ہیں, آج ہمارے گھروں کی لڑکیاں, ہماری مائیں, ہماری بہنیں کیسا لباس پہن رہی ہیں. آپ بمبئی جیسے شہر میں رہتے ہیں, بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آج ہماری عورتوں کے کپڑے ایسے ہو گئے کہ ان کے کپڑوں کو دیکھ کر حیا کو بھی حیا آ رہی ہے, حیا کو بھی حیا آ رہی ہے, شرم کو بھی شرم آ رہی ہے. آج باپ اپنی بیٹی کو وہ کپڑا لا کے دے رہا ہے, بیوی کو شوہر لا کے دے رہا ہے. اللہ کی قسم, یہ بے حیائی, یہ جہنمیوں کا لباس ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کے اندر کچھ ایسی عورتیں بھی ہوں گی جو جہنم میں جائیں گی. فرمایا وَنِسَاءٌ قَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مَائِلَاتٌ مُمِيلَاتٌ, وہ کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی. آج بالی ووڈ کی فلموں کے ذریعے, ٹی وی سیریل کے ذریعے, ویب سیریز کے ذریعے آج ہماری عورتوں کے دماغ میں بھرا جا رہا ہے کہ تم آزاد ہو جاؤ. کس چیز سے؟ پردے سے, شرم سے, حیا سے. اللہ کی قسم یہ آزادی نہیں ہے, یہ قید ہے, یہ مرد کی شہوت کی غلامی ہے. آج آپ ہوائی جہاز پہ سفر کیجئے, فلائٹ پہ سفر کیجئے, ایک عورت ہوتی ہے جس کو ایئر ہوسٹس کہا جاتا ہے, ایئر ہوسٹس کہا جاتا ہے. وہ نومبر اور دسمبر کی سردی کے موسم میں بھی منی اسکرٹ پہنتی ہے, وہ ہوائی جہاز میں اپنی پوری ٹانگ کو ننگی رکھتی ہے کیونکہ اس کی کمپنی کا آرڈر ہے. وہ ٹھٹھرتے ہوئے اور کپ کپاتے ہوئے سردی کے موسم میں پورا کپڑا نہیں پہن سکتی. کیوں؟ کیونکہ اس کی کمپنی کا رول ہے. دنیا کہتی ہے یہ آزادی ہے, میں کہتا ہوں نہیں, یہ آزادی نہیں, یہ غلامی ہے, یہ عورت کے ساتھ عیاشی ہے, یہ عورت کو اپنی ہوس کا شکار بنانے کی ایک سازش ہے. پانچواں مسئلہ ہمارے نوجوانوں کے لیے پانچویں تباہی کی چیز میرے پیارے ساتھیوں, وہ یہ ہے کہ آج ہمارے نوجوانوں کو گنڈا گردی کا بڑا شوق ہے. تھوڑا سا جس میں طاقت آ گئی تو کسی کو بھی مار دیا, کسی کو بھی دو چار تھپڑ مار دیا, ضرورت پڑی تو بندوق بھی نکال لی. اسلام گنڈا گردی کی اجازت نہیں دیتا, اسلام طاقتور بننے کا حکم دیتا ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف, طاقتور مسلمان, طاقتور مومن کمزور کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے, اللہ کو زیادہ پسند ہے. مگر طاقت کا استعمال جرم ختم کرنے کے لیے ہونا چاہیے, جرم کو بڑھانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے. سماج سے انیائے کو ختم کرنے کے لیے ہونا چاہیے, انیائے کو بڑھانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے. مسلمان کرمنل نہیں ہو سکتا, مسلمان قاتل نہیں ہو سکتا, مسلمان دہشت گرد نہیں ہو سکتا. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں الظلم ظلمات یوم القیامہ, قیامت کے دن ظلم کرنے والے کو روشنی نصیب نہیں ہوگی, قیامت کے دن ظلم کرنے والا اندھیروں میں رہے گا. اور پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جو دنیا میں ظلم کرے گا قیامت کے دن اپنی نیکیوں سے ہاتھ دھو دے گا. چھٹی چیز جو ہمارے نوجوانوں کو آج تباہ کیے ہوئے ہے وہ کیا ہے؟ ٹائم کا احساس نہیں ہے. موبائل لیے ہیں, رات کو دو دو بجے تک موبائل میں لگے ہیں, سوشل میڈیا میں لگے ہیں, فیس بک پہ لگے ہیں, واٹس ایپ پہ لگے ہیں. نہیں میرے بھائیوں, موبائل رکھو, فیس بک چلاؤ, واٹس ایپ چلاؤ,
मगर फोन एडिक्ट मत बनो, सोशल मीडिया एडिक्ट मत बनो, उसकी लत मत लगाओ, मोबाइल के चक्कर में इतना मत पड़ जाओ कि अपने बच्चों से गाफिल हो जाओ, अपनी बीवी से गाफिल हो जाओ, अपने ज़रूरी कामों से गाफिल हो जाओ, नमाज से गाफिल हो जाओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, नेमतान मगबून फीहिमा कसीरुम मिनन नास अस्सेहत वल फराग, दो नेमतें ऐसी हैं कि लोग उनकी कदर नहीं करते, लोग उनकी वैल्यू नहीं समझते, एक तंदुरुस्ती है और दूसरी टाइम है। टाइम की कदर करो, इस्लाम से ज़्यादा टाइम की कदर पर किसी और मज़हब में नहीं उभारा गया है। हमारे यहाँ नमाज का टाइम है, रमज़ान के रोज़े का टाइम है, एक मिनट बाद में सहरी करोगे रोज़ा नहीं होगा, एक मिनट पहले इफ्तार कर लोगे रोज़ा नहीं होगा, इस्लाम से ज़्यादा टाइम की पाबंदी कौन सिखाता है। सातवां मसला, हमारे नौजवानों को सातवीं चीज़ जो तबाह कर रही है वो नशे की लत है, वो शराब की लत है, वो ड्रग्स की लत है, वो हीरोइन गांजा और चरस की लत है। आज सर्वे बता रहे हैं, हमारी मीडिया की रिपोर्ट बता रही है, मुसलमानों के इलाकों में ड्रग्स ज़्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं, मुसलमानों की कॉलोनी और बस्तियों में ड्रग्स का इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा है। मेरे प्यारे भाइयों, ये क्या कर रहे हो तुम, ये क्या कर रहे हो तुम, अपने जिस्म को खोखला कर रहे हो, अपने आप को बर्बाद कर रहे हो, खुदकुशी कर रहे हो, सुसाइड कर रहे हो। हमारा नौजवान सिगरेट पीता है, सिगरेट पीता है दोस्तों के साथ और समझता है कि बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। बंबई में कैंसर हॉस्पिटल मौजूद है, टाटा हॉस्पिटल मौजूद है, इस्माइलिया हॉस्पिटल मौजूद है, जाओ ज़रा कैंसर के उन मरीजों को देखो जो तंबाकू की वजह से कैंसर के जैसे बीमारी के शिकार हुए हैं। अपने आप को कत्ल न करो, अपने आप को कत्ल न करो, वला तक्तुलू अनफुसकुम, कुरान कहता है कि आत्महत्या न करो, ये जान अल्लाह की अमानत है, ये बदन अल्लाह की अमानत है, इसे खराब मत करो। शराब, शराब वो खबीस चीज़ है, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, इन्नल खमरा अकबरुल कबाइर, शराब सबसे तमाम बड़े बड़े गुनाहों में बड़ा गुनाह है, वह उम्मुल फवाहिश और तमाम बेहयाई और गंदे कामों की जड़ है, मन शरीबहा वकाला उम्मही व खालतही व अम्मतही, शराब पीने वाला अपनी माँ के साथ भी जिना कर सकता है, अपनी खाला के साथ भी कर सकता है, अपनी फूफी के साथ कर सकता है। दुनिया में ज़्यादातर क्राइम, ज़्यादातर जुर्म इसी बम्बई में, दो तीन साल पहले साकी नाका में मैंने आज तक पर वो न्यूज़ देखी थी, आज भी यूट्यूब पर मौजूद होगी, 15 साल के एक लड़के ने 10 साल के एक लड़के के साथ बदफेली करने की, गलत काम करने की कोशिश की, लड़का तैयार नहीं हुआ तो उस 15 साल का लड़का जो हमारे इंडियन लॉ के हिसाब से नाबालिग है, माइनर है, 15 साल के उस लड़के ने 8 या 10 साल के उस बच्चे को कत्ल कर दिया। 15 साल का एक लड़का कातिल बन गया। क्या हो रहा है इस समाज को? आज पॉर्न मूवीज, गंदी फिल्में, बाद में जब खबर वालों ने तहकीक की तो पता लगा कि वो 15 साल का लड़का गंदी फिल्में देखता था। आज ये गंदी फिल्में बच्चों से उनका बचपन छीन रही हैं, घरों से शर्मो हया को छीन रही हैं, लड़कियों से उनकी गैरत को छीन रही हैं। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह के प्यारे नबी ने हजरत अबू जर गफारी से कहा था, इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंता, जहाँ भी रहो अल्लाह से डरो, जहाँ भी रहो अल्लाह से डरो। रात का अंधेरा है, कमरा बंद है, तुम अपने बेडरूम में अकेले हो, कोई नहीं देख रहा है, अब्बा भी नहीं देख रहे, अम्मा भी नहीं देख रहे, कोई कैमरा भी नहीं है, मगर अल्लाह का कैमरा 24 आवर ऑन है, अल्लाह का कैमरा चालू है, अल्लाह देख रहा है, उसको क्या जवाब दोगे? आज गंदगी का वो सारा सामान एक मोबाइल की शक्ल में, इंटरनेट की शक्ल में आपके हाथों में है और उंगली का ज़रा सा टच करना है। मेरे भाइयों, दुनिया की कोई ताकत आपको उस गंदगी में जाने से नहीं रोक सकती है, सिर्फ एक चीज़ है, अल्लाह का डर अपने दिल में पैदा कर लो, अल्लाह का तक्वा अपने दिल में पैदा कर लो, नमाज की पाबंदी करना शुरू कर दो, नमाजी बन जाओ, इंशाअल्लाह ये गंदी आदतें धीरे धीरे छूट जाएंगी। आठवां मसला हमारे नौजवानों के साथ, आठवीं प्रॉब्लम ये है कि ये आज बेकार है, इनके पास कोई काम नहीं है। कितने हमारे नौजवान हैं उनसे पूछो क्या करते हो, कुछ नहीं करते। कितनी बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जिनका काम यह है कि कोई काम नहीं है। मुसलमान कभी बेकार नहीं होता। और मैं यहां पर एक बात और कहना चाहता हूं, धंधा करो, बिजनेस करो,
बंबई को कहा जाता है हिंदुस्तान की बिजनेस कैपिटल, हिंदुस्तान की तजारती राजधानी। बंबई से ज़्यादा कारोबार शायद ही हिंदुस्तान के किसी शहर में हो, मगर अल्लाह ने हलाल के बेशुमार रास्ते रखे हैं। हराम की तो एक छोटी सी लिस्ट है, हराम लिमिटेड है और हलाल अनलिमिटेड है। हलाल काम करो, हलाल काम करो, बेकार न बनो मेरे भाइयों। ऐसी कंपनियों के पीछे मत पड़ो जो तुमको ये सिखाती हो कि आओ हमें चंद पैसे दे दो, हम तुम्हारी ज़िंदगी भर का ठेका ले लेंगे। ये बेगारी और ये बेकारी के रास्ते पे न चलो, मेहनत करो, अपने कुव्वते बाजू पर कुछ काम करो। अल्लाह की इस मखलूक में, अल्लाह के बंदों में सबसे ऊंचा मकाम अल्लाह के पैगंबरों का है, अल्लाह के नबियों का है, और अल्लाह के तमाम नबियों ने काम किया है। हमारे प्यारे नबी ने बकरियाँ चराई हैं, दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे का काम करते थे। इस्लाम बेकारी की तालीम नहीं देता, इस्लाम मांगने की तालीम नहीं देता, इस्लाम देने की तालीम देता है। कुरान उठाओ, कुरान बार बार कहता है वह आतेजल कुर्बा हक हो, रिश्तेदार को उसका हक दो, गरीब को उसका हक दो, पड़ोसी को उसका हक दो। देगा कौन? जो कमाएगा। इस्लाम कमाने की तालीम देता है, इस्लाम पैसा कमाने की तालीम देता है। हाँ, इस्लाम एक कंडीशन लगाता है, जायज़ और हलाल रास्ता अपनाओ। अरे इस्लाम तो वो दीन है, शरीयत तो वो शरीयत है कि जुमा के दिन जुमा की नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह कहता है फ़ैज़ा खुज़ियतिस सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्दी वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। जुमा की नमाज हो गई, सुन्नतें पढ़ ली, इबादत से फारिग हो गए, तो घर आके आराम मत करो, निकल जाओ अपने काम में, अल्लाह की ज़मीन में फैल जाओ, अपनी रोजी रोटी में लग जाओ। तो हमारे नौजवान बेकार हैं और बेकारी की वजह से भी बहुत सारे जराइम और क्राइम्स हमारे समाज में बढ़ते हैं। एक आखिरी चीज़ बयान करके बात ख़त्म करूँगा कि ये जो तबाही आज हमारे नौजवानों को घेरे हुए है, इसका इलाज क्या है, इसका हल क्या है। अंग्रेज़ी में कहावत है चैरिटी बिगिंस एट होम, खैरात की शुरुआत, नेकी की शुरुआत घर से होती है। हम में से हर शख्स अपनी और अपने घर वालों की फ़िक्र करे, अपनी और अपने भाई की फ़िक्र करे, अपनी और अपने बच्चे की फ़िक्र करे। कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। यही पैगाम आज की इस दावत हक कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म से मैं आपको देता हूँ। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे नौजवानों को हर किस्म की बुराई से महफूज रखे, अल्लाह हमारे नौजवानों को उम्मत के लिए मुफीद और कारामत बनाए। अल्लाह हमारे वो नौजवान जो किसी किस्म की नशे के आदी हैं, नशे की लत है, अल्लाह उनकी इस लत को दूर करके उन्हें नेक और सालेह बना दे। अल्लाह हम सब के दीन और ईमान की हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारे उलमाए हक की हिफाजत फरमाए, अल्लाह आज के हमारे इस प्रोग्राम में आने जाने को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे वतन की, हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए, हमारे मुल्क की के अमन और सुकून को जो लोग ख़त्म करना चाहते हैं अल्लाह ऐसी ताकतों को नाकाम कर दे। रब्बुल आलमीन हमारे इस मनहज और इस मसलक को, किताब व सुन्नत की इस दावत को गांव गांव, शहर शहर, नगर नगर, गली गली, चप्पे चप्पे तक हमें पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारी खवातीन और माओ बहनों को भी इस्लामी शर्म व हया और इस्लामी पर्दे का पासदार बना दे। रब्बुल आलमीन हमारे बुज़ुर्गों को, हमारे नौजवानों को, सबको नेक अमल की और हुस्न अमल की तौफीक अता फरमाए। जब तक दुनिया में जिंदा रहें इस्लाम पर जिंदा रहें और खात्मा ईमान पर हो, आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।